السلام علیکم، امید کرنا سو خیریت نال سو. پنیام ڈائیک ہے، یہ لیک کری رہا اتوں تکی سکنے کھجور والی مسجد کولوں بالکل. یہ کلے نہ اتوں لیک کرنا پہ لگیا ہے، یہ بنے نہ اس طرح خدشہ اتوں تکی سکنے. بڑی سپیڈ ہے نا پانی اچنا اچنا. پانی کی آواز بھی سنی سکنے، بڑی سپیڈ ہے اس. توڑو توڑی ہے جڑا کافی، تقریباً 15 تو 20 فٹ نہیں لمبائی تو زیادہ جڑی ہے جگہ جس نے تو یہ لیک ہوئی رہا. اور پانی کی سطح بھی کافی بلند ہو چکی ہے اتنے، باقی اور ادھر کوئی ذریعہ نہیں ہے اس پانی ناشنے میں. اتنے یہ ہوں بہنے نہ خدشہ اس نے، کیونکہ کچی مٹی باہ بھی ہے نا سارے. ویسے ڈائک پرلی سائڈ تو پٹے جا پہ بارشا نہیں وجہ تو کوئی جناب پانی وہ اوپر پینا رہا، پھر ڈیم نے چول چھول لگنے رہے جڑے اس نے. ایسا تک وہ کتنی سپیڈ نہ پانی آئی رہا. اچھا یہ اتو شروع ہونا، وہ اگے تک تکی سکنے، وہ جڑے بیکڑ پے اتنے تک لیک ہوئی رہے. یہ پانی آئی رہا ڈیک نہیں دی سائڈ تو جڑا نا ڈیم ہے نا، اس نے نہ لگے پانی اتوں یہ نکلنا پہ لگے اس نے. اچھا اچھا توڑو توڑی یہ نکل. اور بہت سپیڈ ہے اس پانی ہے، یہ تک ہی سکنے صبح ہی شروع ہوا، صبح تو کافی دیر بعد جڑا یہ سارا پانی اس طرح اتنے جمع ہو رہا ہے.